बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी पाक साहिबुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम और आपकी तमाम आल पाक पर हदिया दुरूद सलाम का नजराना पेश कर लीजिए। सल्लल्लाहु अला हबीबी सय्यदना मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। तमाम व्यूअर्स को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ तमाम खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला अपने फ़ज़ल और करम से तमाम सुनने वालों के रिस्क में, कारोबार में बरकत अता फ़रमाए और तमाम आफ़ात व बलियात, जादू जिन्नात, असेब साया सहार से महफूज फ़रमाए। माशरे में रहते हुए जब इंसान ज़िंदगी बसर करता है तो उसको बहुत सारे मसाइल दरपेश होते हैं। जहाँ पे रहते हुए इंसान अपनी खुशियों भरी ज़िंदगी गुजार रहा होता है, वहाँ पे ज़ाहिरी बात है हासिदीन भी होते हैं। आपके वो हमसाए हो सकते हैं, वो आपके रिश्तेदार हो सकते हैं, वो आपके कोलीग्स हो सकते हैं, वो आपके साथ कारोबार करने वाले लोग हो सकते हैं। तो आपको बहुत सारे हासदीन का सामना करना पड़ता है, नज़र बद का सामना करना पड़ता है, जादू का जो है वो सामना करना पड़ता है। मैंने ऐसे ऐसे लोग देखे हैं कि जिनको अल्लाह पाक ने बहुत उरूज बुलंदी और कामयाबी और कामरानी से नवाजा, लेकिन उनके दुश्मनों ने हसद कर कर के उनको ज़ीरो कर दिया। उनको बहुत सारे किसी के बच्चे अच्छी तालीम हासिल करते हैं तो इस बात का हसद है, या अगर किसी का अच्छा कारोबार है तो उसका हसद है कि इसका अच्छा कारोबार क्यों है, या फिर मुख्तलिफ़ किस्म के मामलात होते हैं। तो ये मैं आपको जो अमल देने जा रहा हूँ इसकी ख़ास ये है कि आप अगर आज जुमेरात है तो आप जुमेरात को इस अमल को शुरू करें, या जब भी जुमेरात का इंतज़ार करना है आपने, इस अमल को आपने जुमेरात को शुरू करना है मगरिब की नमाज के बाद या इशा की नमाज के बाद, फजर तक का आपको टाइम है। तो आपने मगरिब की नमाज के बाद इस अमल को करना है। किन किन मकासद के लिए, किस किस तरीक़ा कार के मुताबिक आपने इस अमल को करना है, आप वीडियो को तवज्जो से समाअत फरमाइएगा। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ ये सूरह कौसर, इन्ना अतईनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानिअका हुवल अब्तर, ये छोटी सी कुरान पाक की आखिरी पारे की सूरह मुबारका है और इसके बेशुमार फ़वाइद हैं। आपने इसको पढ़ना है, इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपको इसके बेशुमार फ़वाइद हासिल होंगे, लेकिन उसमें से आपको 10 फ़वाइद जो उनसे हैं वो मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ कर देता हूँ। और जो दरपेश मसाइल हैं वो उन मसाइल के लिए आपने किस तरीक़ा कार से पढ़ना है, तवज्जो से आपने समाअत फरमाना है। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपको आज की इस वीडियो को सुनने के बाद सूरह मुबारका के साथ एक ख़ास दुआ है जिसके ऊपर मोहर नबी अकरम नूर मुजस्सम साहिबुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम, आपके और मेरे प्यारे नबी पाक साहिबुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मोहर लगाई है कि जो शख्स अपनी दुआ से पहले ये अल्फाज पढ़ लेता है उसकी दुआ अल्लाह पाक कबूल और मंजूर फरमा लेते हैं। तो जब हमारे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारका से निकला है तो इंशाअल्लाह हमें पूरा मुकम्मल यकीन है, इस बात में ज़र्रा बराबर भी शक नहीं है कि हमारी दुआ कबूल नहीं होगी। तो उसको आपने किस तरीक़ा कार से और किस तरतीब से आपने पढ़ना है सूरह कौसर से पहले और बाद में, वो मुकम्मल तरीक़ा कार मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करता हूँ। लेकिन बहुत सारे व्यूअर्स इजाज़त के हवाले से अर्ज़ करते हैं, तो तमाम व्यूअर्स को इजाज़त है, हमारे जितने भी सुनने वाले हैं अल्लाह पाक उनकी मुश्किलात को आसान फ़रमाए। और जो न्यू व्यूवर्स आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर नहीं किया, और नई आने वाली वीडियोस का ताकि आपको बेल आइकन का बटन प्रेस करें ताकि नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहे। ये सूरह मुबारका जो सी है इसके बेशुमार तरीक़ाकार हैं। बुज़ुर्गान दीन ने, उलमाए कराम ने, औलियाए कामिलीन ने और शेखुल कामिलीन ने, जितने भी बुज़ुर्ग हैं उन्होंने अपनी ज़िंदगी में जब इब्तदाई मराहिल में रूहानी पावर हासिल करनी होती थी, या जब भी वो अपनी ज़िंदगी के अंदर महसूस करते थे कि हमारी रूहानी पावर कमज़ोर हो रही है, तो वो इस सूरह मुबारका का अमल करते थे। और मुख्तलिफ़ इसके तरीक़ाकार हैं। इसको आप जादू से मुकम्मल निजात के लिए भी पढ़ सकते हैं। आप इसको जिन्नात, जितने भी हैवी किस्म के जिन्नात का आप पर हमला है, आप उन जिन्नात से हिफाजत के लिए भी पढ़ सकते हैं। और तीसरे नंबर पे आपके ज़हन में फ़ाहिश ख़यालात आते हैं, या आपके दिमाग के अंदर कोई चीज़ पैवस्त हो गई है, जैसे कहते हैं ना कि
ایک انسان کے اندر ایک صورت پیوست ہو جاتی ہے یا کوئی اس کو کسی سے جیسے محبت ہو جائے تو وہ نکلتی نہیں ہے دماغ سے، تو ماں باپ چاہتے ہیں کہ بہت ساری یعنی کہ مطلب میں آپ کو چلو عرض کر دیتا ہوں، مجھے ایک کال آتی ہے کہ جی میری بیٹی ہے تو وہ ایک کرسچن سے یعنی کہ محبت کرتی ہے اور ان کا یہ ہے کہ وہ مسلمان ہو جائے اور وہ چاہتا ہے کہ یہ کرسچن ہو جائے۔ اس صورتحال میں میری بیٹی کے گمراہ ہونے کے زیادہ چانسز ہیں، تو میں نے ان کو یہ عمل دیا کہ آپ یہ پڑھ کر خود پانی پہ دم کر کے بچی کو پلائیں تو انشاءاللہ اللہ پاک خیر فرمائے گا۔ بہر اللہ پاک نے کرم فرمایا تو مجھے ان کی کال آئی، جی الحمدللہ کافی پہلے سے بہتر ہو چکے ہیں اور ان کے ذہن سے یہ چیز نکل گئی ہے۔ اشارہ کیا ہے کہ آپ کسی کے ذہن میں کوئی اس طرح کی غلط چیزیں ہیں تو اس کو نکالنے کے لیے، خارج کرنے کے لیے، یعنی کہ بیوی کا جو شوہر ہے وہ مختلف خواتین کی طرف توجہ کرتا ہے تو وہ چاہتی ہیں کہ میری طرف توجہ کرے، میری طرف مائل رہے، میرے سے محبت کرے، تو اس طرح کے بہت سارے معاملات ہیں۔ کوئی نشہ آور نشہ وغیرہ کرتا ہے تو آپ چاہتے ہیں کہ اس کا ذہن سے یہ نشے والے معاملات تو ختم ہو جائیں۔ اس طرح کے آپ معاملات کے لیے بھی اس عمل کو اسی ترکیب کے ساتھ کیجئے گا، انشاءاللہ العزیز آپ کو فوائد حاصل ہوں گے۔ اور کوئی بیمار ہے تو مریض کے لیے آپ پانی پہ دم کر کے پلائیں۔ اگر آپ کا عدالت میں، کورٹ میں، کچہری میں کیس لگا ہوا ہے اور آپ چاہتے ہیں ہمیں اللہ پاک باعزت رہائی نصیب فرمائے تو پھر بھی آپ اس عمل کو اسی وقت، اسی ٹائم پہ شروع کرنا ہے جمعرات کو، اور اسی طریقہ کار کے مطابق کرنا ہے، اور چند دن آپ جب اس عمل کو کریں گے اگلی تاریخ سے دوسری تاریخ تک تو انشاءاللہ العزیز آپ کو اللہ پاک کامیابی و کامرانی عطا فرمائیں گے، اور آپ کو اس تمام نیک مقاصد کے لیے آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں اور مستجاب الدعوات آپ بن جائیں گے اس عمل کو مسلسل کرنے سے۔ چند دن عمل کرنے کے بعد لوگ کہتے ہیں جی کہ ہمیں مجھے ایک شخص کی مطلب رابطہ ہوا، وہ کہنے لگا جی کہ میں اس کو عمل کو کر رہا ہوں 3-4 دن ہو گئے ہیں، مجھے اس کا بالکل فائدہ حاصل نہیں ہو رہا، تو میں نے کہا آپ کا نقصان کتنا ہے؟ اس نے کروڑوں میں بتایا۔ کتنی دیر سے آپ کو؟ کہتا ہے تقریباً 7-8 سال سے میں اس پریشانی کا، تو میں نے کہا آپ کو 7-8 سال لگے ہیں زوال ہوتے ہوئے تو کوشش کیجئے، میں 7-8 سال کا ٹائم نہیں مانگتا آپ سے، وہ کم از کم آپ اس کو 21 دن تک، 41 دن تک تو لے کے چلیں نا۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ جلدی نہ کیا کریں، کسی بھی مقصد کے لیے آپ اس کو کرتے ہیں اس عمل کو تو آپ اس کے لیے تھوڑا سا اپنے آپ کو روحانی طاقت کو مضبوط کریں اور مکمل یقین کامل سے عمل کو کریں۔ بات ہوتے ہی یقین کامل کی، تو جب آپ یقین کامل سے کریں گے تو آپ ہر مقصد کے لیے، امتحانات میں کامیابی کے لیے، کالے علم، سفلی علم سے جان چھڑانے کے لیے، جنات اسیب سایہ ساحر سے حفاظت کے لیے، کاروباری بندش کو ختم کرنے کے لیے، شادی کی بندش کو توڑنے کے لیے، اور بھی جتنے بھی آپ کو زندگی میں درپیش مسائل ہیں، یہ وظیفہ روحانی طاقت کا سمندر آپ کو دینے جا رہا ہوں۔ اگر آپ اس عمل کو کرتے ہیں تو آپ کو اس کے بے شمار فوائد حاصل ہوں گے اور اتنی کامیابیاں آپ کو ملیں گی، آپ زندگی میں انشاءاللہ العزیز جب بھی، جس وقت بھی، جس جگہ بھی ہوں گے، جب آپ کو کامیابی ملے گی تو آپ ضرور میرے لیے دعائیں کریں گے۔ اتنا مجرب پرتاثیر عمل دینے جا رہا ہوں۔ شرط اول یہ ہے کہ آپ کا مکمل یقین ہونا چاہیے اس عمل پر، اور دوسری عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ نے جون سا وظیفہ کرنے سے پہلے نیت لازمی کرنی ہے۔ تیسرا یہ ہے کہ آپ نے اس عمل کو جمعرات کو ہی شروع کرنا ہے، جمعرات کو شروع کرنے سے پہلے کچھ صدقہ و خیرات وغیرہ لازمی دینا ہے، اور اس کے بعد جتنا آپ صدقہ کر سکتے ہیں نا اپنی توفیق کے مطابق، 1 روپے سے لے کے جتنا حد یعنی کہ اللہ پاک نے جتنی استطاعت دی آپ نے اس کو صدقے کو کرنا ہے۔ اور وہ طریقہ کار آپ کا یہ ہے کہ مغرب کے بعد یا عشاء کے بعد آپ نے جب بیٹھنا ہے اس عمل کو کرنے کے لیے تو باوضو ہونا شرط ہے، اور کوشش کریں کہ آپ اس عمل کو روزانہ کریں، کم از کم 21 دن کریں۔ یا ذل جلالی والاکرام، یہ آپ نے 33 مرتبہ پہلے پڑھنا ہے۔ یا ذل جلال والاکرام، یہ خاص بزرگوں کی ترکیب آپ کو بتانے جا رہا ہوں۔ یا ذل جلال والاکرام 33 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے جون سے ہے مغرب یا عشاء کی نماز کے بعد آپ نے سورہ کوثر جون سی ہے اس کو بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ ملا کر آپ نے ہر دفعہ جتنی دفعہ سورہ کوثر پڑھنی ہے 129 مرتبہ پڑھنی ہے، تو 129 مرتبہ بسم اللہ ملا کر پڑھنی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر، اس طرح آپ نے پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم ملا کر آپ نے اس کو 129 مرتبہ آپ نے سورہ کوثر بسم اللہ الرحمن الرحیم ملا کر پڑھنی ہے، اور یاد رکھیے گا کہ 3 مرتبہ درود شریف آپ نے اول بھی پڑھنا ہے اور آخر بھی پڑھنا ہے۔ رزق حلال میں وسعت اور برکت کے لیے آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ جادو، جنات، اسیب سایہ ساحر، کاروباری بندش کو توڑنے کے لیے آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ یقیناً آپ کو کامیابی ملے گی۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم۔